सांगला हिल से खबर शामिल करते हैं। खतीब जामे मस्जिद हयातुल इस्लाम हजरत मौलाना बिलाल अहमद मदनी की ब्रिज टीवी से खुसूसी गुफ्तगू। ईद उल अजहा के हवाले से कुर्बानी के फजाइल और किन लोगों पर कुर्बानी वाजिब है। कुर्बानी करते वक्त इन बातों का ख्याल रखना चाहिए। ईद उल अजहा का दिन हमें मोहब्बत भाईचारा का दर्स देता है और दीगर मुफीद मालूमात पर मबनी। अभी हम लिए चलते हैं हाफिज बिलाल मदनी साहब की तरफ, जो इस वक्त ब्रिज टीवी से गुफ्तगू कर रहे हैं। जी रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ब्रिज टीवी के साथ मैं हूं जुल्फ़िकार संधू। आज मेरे साथ मौजूद हैं मौलाना हाफ़िज़ बिलाल मदनी साहब, ख़तीब आज़म सांगला हिल जामिया मस्जिद हयातुल इस्लाम। इनसे जानते हैं कि कुर्बानी के बारे में, ईद उल अज़हा की कुर्बानी के बारे में इनके फ़ज़ाइल क्या है। आया कुर्बानी जो शख्स करता है उसमें हकीक़ा भी किया जा सकता है, और कुर्बानी में जो है लोगों को किन बातों का ख्याल रखना चाहिए, इनसे इस हवाले से बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। आप साहब कैसे हैं? जी अल्लाह का शुक्र है, आप सुनाएं। अल्हम्दुलिल्लाह। आप साहब ये बताएं कि जो कुर्बानी है वो किन अफराद लोगों पर जो वाजिब होती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले कुर्बानी के फ़ज़ाइल के बारे में बात करते हैं। अल्लाह पाक ने कुरान के अंदर इरशाद फरमाया, 30वां सिपारा है सूरह कौसर के अंदर, फसल्लि लिरब्बिका वन्हर। फरमाया ए महबूब, बस नमाज पढ़िए अपने रब की और कुर्बानी कीजिए। फसल्लि लिरब्बिका वन्हर। और इस दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो ईद उल अदहा का दिन है, 3 दिन जो है ईद उल अदहा के, जब ईद उल अदहा का दिन चढ़ जाता है, ईद उल अजहा की नमाज़ पढ़ने के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इन 3 दिनों के अंदर अल्लाह की बारगाह में कोई भी इबादत इतनी मकबूल नहीं जितनी मकबूल कुर्बानी है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अम्मा आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा आप इरशाद फरमाती हैं कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, ए आयशा, जब कुर्बानी की जाए, यानी जिस शख्स के नाम की कुर्बानी की जाए उसको चाहिए कि वो जानवर के करीब आ जाए। अर्ज़ की या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसका क्या फ़ायदा है। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, इसका फ़ायदा ये है कि जब खून का पहला कतरा ज़मीन पर गिरता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन उस शख्स के तमाम गुनाह माफ़ फरमा देता है। और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम, आपको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, ए प्यारे नबी, आखिर ज़मान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत जब कुर्बानी करेगी और कुर्बानी के जानवर के हर बाल के बदले मैं उनको एक नेकी अता करूँगा और साथ में एक गुनाह माफ़ कर दूँगा। जानवर के कितने बाल होते हैं, इनसे अंदाज़ा लगाइए कि इतने जानवर के बाल हम गिन नहीं सकते। अल्लाह रब्बुल आलमीन हर बाल के बदले गुनाह माफ़ फरमा देता है। अच्छा, और दूसरा सवाल आपने किया कि कुर्बानी किन पर वाजिब है। कुर्बानी वाजिब होने के लिए सबसे पहले मुसलमान होना ज़रूरी है, उसके बाद आकिल होना ज़रूरी है, बालिग होना ज़रूरी है, आज़ाद होना ज़रूरी है, मुकीम होना ज़रूरी है। जिस तरह हमारा शहर है, इस शहर के अंदर जो शख्स रह रहा है वो कुर्बानी कर सकता है। अगर कोई मुकीम नहीं है, बाहर से आया, यानी कि मुसाफिर है, मुसाफिर के ऊपर कुर्बानी वाजिब नहीं है। अगर वो करेगा तो वो सुन्नत के ज़ुमरे में आएगी। ये और कुर्बानी में जो है लोगों को किन बातों का ख्याल रखना चाहिए। कुर्बानी के अंदर इन बातों का ख्याल रखना चाहिए कि कुर्बानी ईद उल अज़हा की नमाज के बाद करें, इससे पहले नहीं कर सकते। इससे पहले कुर्बानी अगर किसी ने की तो वो कुर्बानी नहीं। सरकार मदीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम आपके ज़माने हयात के अंदर आपके एक सहाबी ने ईद उल अज़हा की नमाज़ पढ़ने से पहले ही कुर्बानी कर दी, यानी कि हम वक्त पर इसको कुर्बान करेंगे और वक्त पर गोश्त वगैरह जो है ना वो बनाकर टाइम पर फ्री हो जाएँ। जब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को पता चला, करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया आपकी कुर्बानी नहीं हुई, लिहाजा दोबारा करो। तो उन्होंने दोबारा कुर्बानी की। उस सूरत में के अंदर नबी उन्होंने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे पास अब 6 माह का बकरी का बच्चा है। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया तुम्हारे लिए वो वाजिब है, किसी और के लिए नहीं। और इनके अंदर और चीज़ों की भी ख्याल रखना चाहिए कि जब कुर्बानी करें एक जानवर के सामने दूसरे जानवर को ना करें। और इसके अलावा जब कुर्बानी जानवर को कुर्बान किया जाए अल्लाह की बारगाह के अंदर, जब उसको ज़िबा किया जाता है तो उसके लिए ज़रूरी है कि हमको चाहिए कि किबला रुख उसका चेहरा करें, यानी कि हम अपना जानवर हलाल करवाते करवाते हराम करवा देते हैं। हमारे लोग कसाई लोग हैं, वो पढ़े लिखे नहीं, उनको करने का पता ही नहीं।
مسائل کا نہیں پتہ، ان کو چاہیے کہ ان مسائل کو سیکھے، وہ اپنے علماء کے پاس بیٹھے، لوگوں کو چاہیے جنہوں نے قربانی کرنی ہے وہ اپنے عالم دین کے پاس بیٹھے اور بیٹھ کر پوچھے کہ حضرت صاحب ہم نے قربانی کرنی ہے، کن کن باتوں کا خیال رکھنا چاہیے۔ اس کے اندر سب سے پہلے یہ بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ جانور کو اچھے طریقے سے آرام سے لٹائیں، جانور کو آرام سے لٹائیں، تکلیف نہیں دینی، وہ اللہ کی بارگاہ میں جا رہا ہے، اور یہ وہ سواری ہے جس نے کل قیامت کے دن جب آپ نے قبروں سے نہیں نکلنا، اللہ رب العالمین نے ان کو قبروں کے پاس کھڑے کرنا ہے، یعنی کہ ان کے اوپر بیٹھ کر آپ نے میدان معاشر میں بھی جانا ہے، ان کے اوپر بیٹھ کر آپ نے پل صراط بھی گزرنی ہے، انہی جانور پر بیٹھ کر آپ نے جنت میں داخل ہونا ہے۔ یہ جانور اس دن ہمارے لیے سواری بنیں گے۔ اور جب ایک جانور کو قربان کیا جاتا ہے اللہ کی بارگاہ کے اندر، اس کو آرام سے لٹانا چاہیے، اور اس کی جو رگیں ہیں، دو رگیں خون کی ہوتی ہے، ایک سانس کی ہوتی ہے، ایک خوراک کی ہوتی ہے، ان کو اچھی طرح کاٹ دینا چاہیے۔ اور اس کے بعد کسائی لوگ ایک اور کام کرتے ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جانور کو 2 تکلیفیں مت دو۔ ایک تکلیف یعنی کہ چھری اچھے طریقے سے تیز ہو، چھری جو ہے وہ کھردری نہ ہو اس کے اندر، یعنی کہ اچھے طریقے سے لگی ہو، جس جانور کو لٹایا جائے اس کے اوپر جب پھیری جائے، چھری چلائی جائے تو آسانی کے ساتھ جو ہے نا اس کا گلا جو ہے نا وہ کاٹ دے۔ 2 رگیں جو ہم نے خون کی کاٹ دیں، 2 رگیں جو ہم نے ایک سانس والی اور ایک خوراک والی کاٹ دی، اس کے بعد حرام مغز جو ہے نا وہ نہیں کاٹنا چاہیے، وہ جھٹکا نہیں دینا چاہیے۔ وہ جھٹکا جب دیا جاتا ہے تو اس کے ساتھ ہی جانور سارا ٹھنڈا ہو جاتا ہے اور خون جو ہے وہ اندر ہی رہ جاتا ہے۔ کسائی زیادہ جھٹکا دیا۔ جی جھٹکا دیتے، خون اندر رہ جاتا ہے، اور سائنس ہماری کہتی ہے، آج سے پہلے نبی علیہ الصلوۃ والسلام منع فرما دیا، اور ہماری سائنس آج کہہ رہی ہے کہ جو جھٹکا دیا جاتا ہے اس سے یہ ہوگا کہ خون اندر رہ گیا، جو خون جانور کے اندر رہ جاتا ہے وہ بیماری کا باعث بنتا ہے۔ تو مولانا صاحب یہ بھی بتائیں کہ 3 دن قربانی، جی پہلا دن، دوسرا، تیسرا دن، تو سب سے زیادہ جو افضل دن وہ کون سا؟ افضل دن تینوں ہی ہیں، یعنی تینوں دن افضل ہیں۔ ان تینوں دنوں کے اندر آپ جب چاہیں اللہ کی بارگاہ کے اندر قربانی کر سکتے ہیں۔ عید الاضحیٰ کی نماز پڑھ لی، پہلا دن، رات بھی اس کے اندر شامل ہے، آپ رات کو بھی کر سکتے ہیں، آپ اگلے دن دوسرا دن آ گیا اس دن بھی کریں، پھر رات آ گئی، یعنی 2 راتیں اور 3 دن، تیسرا دن غروب آفتاب سے پہلے، تیسرا دن غروب آفتاب سے پہلے آپ نے، غروب آفتاب تک آپ نے قربانی کرنی ہے۔ اچھا، اس کے اندر ایک اور بات ہے، جب ہم قربانی کرتے بڑے جانور لوگ لیتے ہیں تو پوچھتے ہیں کہ حضرت صاحب ہم اس میں عقیقہ کر سکتے ہیں؟ ہاں بالکل عقیقہ کر سکتے ہیں۔ اور جو صاحب نصاب، سب سے پہلے یہ دیکھنا ہے کہ صاحب نصاب کون ہے گھر کے اندر، قربانی اس کی ہوگی، اس کے نام کی قربانی کرنی ضروری ہے۔ یعنی کہ ایک گھر ہے، اس گھر کے اندر کمانے والے صاحب نصاب، یعنی کہ جس کے پاس 52.5 تولے چاندی کے برابر مال موجود ہے، حاجت اصلیہ کے علاوہ۔ حاجت اصلیہ کیا ہے؟ ہمارے پاس گاڑی ہے، ہمارے پاس گھر کے اندر سامان ہے، کچن کا سامان ہے، ہمارے اندر گھر کے اندر یعنی کپڑے وغیرہ ہے، برتن وغیرہ ہے، ان کے علاوہ لیپ ٹاپ ہے، کمپیوٹر ہے، موبائل ہے، اور موبائل جتنی گھر کے اندر ضرورت ہے، اس ضرورت حاجت اصلیہ کے علاوہ جو مال پڑا ہے وہ بھی اس کے اندر شامل کیا جائے۔ یعنی ہمارے گھر کے اندر ایسا مال پڑا ہوتا ہے، سال کے بعد، 2 سال کے بعد، 3 سال کے بعد کام آتا ہے، زیور پڑا ہوتا ہے گھر کے اندر، عورتیں پہنتی نہیں، سنبھال کے رکھا ہوا ہے، اس کو بھی اس کے اندر شامل کریں گے۔ ٹھیک ہے، اس کو بھی اس کے اندر شامل کیا تو پھر پتہ چلتا کہ حاجت اصلیہ کے علاوہ کتنا مال ہے۔ اگر 52.5 تولے چاندی کے برابر اس کا مال عوض بن جاتا ہے تو اس پر قربانی واجب ہے، پھر وہ قربانی کرے گا۔ لوگ کرتے کیا ہیں، گھر کے اندر ایک بکرا لے آئے یا ایک چھترا لے آئے، گھر کے 4 شخص کمانے والے ہیں، 4 کے 4 جو ہیں حاجت الاصلیہ میں، یعنی کہ وہ ان پر قربانی واجب ہے، لیکن ایک جانور کر رہے ہیں، ایک جانور نہیں، تمام کا علیحدہ علیحدہ جانور ہوگا، یعنی کہ وہ بڑا جانور لے لیں، اس جانور کے اندر تمام اپنی قربانی کر لیں۔ اور قربانی کے اندر جو ہے وہ جو آپ نے سوال کیا تھا کہ عقیقہ جو ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جب آپ کا بچہ پیدا ہو تو اس کا عقیقہ کرو۔ عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرے؟ میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا بچے کی طرف سے 2 جانور اور بیٹی کی طرف سے 1 جانور، یعنی کہ اس کے اندر اگر ہمارا بڑا جانور ہے، یعنی ہم نے اونٹ لیا ہے، ہم نے گائے لی ہے، یا ہمارے پاس وچھا ہے، اس کے اندر یہ ہوگا کہ ہم ایک قربانی کر کے بقایا آپ عقیقے بھی کر سکتے ہیں، کہ عقیقے ہو جاتے ہیں اس کے اندر۔ یہ بتائیں کہ ایک آدمی قرض دار ہے جی اور قرضہ لے کر وہ قربانی کرتا ہے، شوق بھی ہے اسے، لیکن اس کی استطاعت اتنی نہیں ہے،
اور وہ قرضے لے کر قربانی کرتا ہے، کیا وہ قربانی قبول ہو جائے گی؟ جی قربانی تو اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو جائے گی، لیکن وہ سنت میں آ جائے گی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت میں آ جائے گی۔ اس پر واجب اس صورت میں وہ قرض دار ہے، اتنا اس کے اوپر قرضہ ہے کہ حاجت اصلیہ کے علاوہ اس کے پاس مال نہیں بچتا، تو اگر وہ اس کے پاس مال آ جاتا ہے، قربانی لے لیتا ہے، اللہ کی بارگاہ میں قبول ہی قبول ہے، یعنی کہ جو شوق سے جو نیت کرتا ہے جانور لے لیتا ہے وہ قبول ہو جاتی ہے اللہ کی بارگاہ، کیونکہ نبی علیہ السلام نے خود فرمایا کہ 3 دن اللہ کی بارگاہ میں کوئی بھی عبادت اتنی قبول نہیں جتنی عبادت نہر ہے، یعنی کہ قربانی کریں، خون بہانا، جانور کا خون بہانا اللہ کی بارگاہ میں۔ نہیں، قرضہ لے کر قربانی کرتا ہے۔ نہیں، قرضہ لے کر قربانی نہیں کرنی چاہیے، قرضہ لے کر قربانی نہیں کرنی چاہیے۔ اس میں یہ ہے کہ دیکھیں، ایک آدمی ہے، اس نے قرضہ لے کر جانور لے لیا ہے، لیکن عید کا جو دن آتا ہے اس دن اس کے پاس پیسے آ جاتے ہیں، ٹھیک ہے نا، پیسے آ جاتے ہیں، اس کو پیسے لٹا کر اپنا جانور کر لے، اس طرح عید کے دوسرے دن کر لے، تیسرے دن کر لے، یعنی ٹھہر جائے کہ کسی کے پاس میرا مال آ جائے، یعنی کہ جو قرضہ دینا ہے وہ پیسے آ جائیں، پیسے دے کر